अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहकाम तजवीद क्लास में आपका खैर मकदम है। साबिका क्लास में हमने इक्फा, नून साकिन और तनवीन को पढ़ा था। आज की क्लास में हम इजहार नून साकिन और तनवीन को पढ़ेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपने पिछली वीडियो को नहीं देखा है तो आप यहाँ पर जो आई का बटन है उस पर क्लिक करें और आप उस वीडियो को पूरा देख लें, क्योंकि जब आप उस वीडियो को देखेंगे तभी जाके आपको आज की क्लास जो है वो समझ में आ जाएगी। क्योंकि पिछली क्लास में हमने ये पढ़ा था जब हरूफ इक्फा जो होते हैं जो कि 15 है, वो अगर नून साकिन और तनवीन के बाद आ जाते हैं तो हमें वहां पर गुन्ना करना पड़ता है, यानी नाक में आवाज को छुपाना पड़ता है, जिसकी मिकदार 2 से 3 हरकत की होती है। लेकिन आज का जो हमारा टॉपिक है वो इजहार नून साकिन और तनवीन का है, यानी कि इसमें यह कायदा इस्तेमाल होगा कि जब नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफ इजहार जो है, जो कि हरूफ हलकी है, वो आ जाएंगे तो हमें वहां पर क्या करना है, इजहार करना है। तो आज की क्लास में हम इजहार को जानने वाले हैं। तो आपसे गुजारिश है इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें और लाइक करें और बेल आइकन पर लाजमन क्लिक करें ताकि हमारी जो नई आने वाली क्लास और अपडेट्स होंगी वो सबसे पहले आप देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो इजहार नून साकिन और तनवीन का है। सबसे पहले हम जानेंगे कि इजहार किसे कहते हैं। इजहार जाहिर की जमा है और इजहार कहते हैं किसी चीज़ को जाहिर करना। तो उसके बाद नून साकिन आता है। नून साकिन किसे कहते हैं, जिस नून के ऊपर जज़म हो उसी को नून साकिन कहते हैं। और उसके बाद तनवीन है। तनवीन किसे कहते हैं, 2 ज़बर, 2 ज़ेर और 2 पेश को तनवीन कहते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो इजहार नून साकिन और तनवीन का है। तो सबसे पहले हम इजहार के कायदे को यहाँ पे लिख लेते हैं। आप इसको अपनी कॉपी पे नोट करें, उसके बाद इंशाल्लाह मैं आपको मा मिसाल के समझाता हूं। कायदा मैंने यहां पे लिखा, अगर नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफ हलकी में से कोई हरफ आ जाए तो इसको बगैर गुन्ना के पढ़ेंगे। अब इसका क्या मतलब है, ये कह रहे हैं कि अगर नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफ हलकी जो कि 6 है वो अगर आ जाते हैं तो हमें क्या करना पड़ता है, हमें बगैर गुन्ना के उसको अदा करना पड़ता है, यानी वहां पे हमें इजहार करना पड़ता है। तो अब हम चलते हैं उन हरूफ हलकी के उन 6 हरूफ की तरफ। मैं उन हरूफ को यहाँ पे लिख लेता हूँ, आप इसको भी नोट करें। तो आप इन हरूफ की तरफ ध्यान दें। मैंने यहां पे लिखा हमजा, हा, आइन, हा, गैन, खा। अब आप यहां पर ध्यान दें, एक बार मैं फिर से इनको पढ़ता हूं मखरज के। हमजा जो कि वस्त हलक से निकलता है, हा ये भी वस्त हलक से निकलता है, आइन जो कि दरमियानी हलक से निकलता है, हा ये भी दरमियानी हलक से निकलता है, गैन जो कि ऊपरी हलक से निकलता है, खा जो कि ऊपरी हलक से निकलता है। हमजा, हा, आइन, हा, गैन, खा। हमजा, हा, आइन, हा, गैन, खा। अब गैन और खा जो है ये 2 हरूफ जो है ये पुर है, बाकी सारे जो है वो बारीक है। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। अब हम इनकी मिसालों की तरफ चलते हैं तो आपको जो है इजहार का कायदा आराम से समझ में आ जाएगा। तो अब हम इन हरूफ की मिसालों को समझेंगे। उससे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं, मैंने अभी जो हरूफ लिखे उनमें मैंने हमजा और अलिफ को एक साथ लिखा। आपके जहन में ये आया होगा हमने तो हमजा यूं पढ़ा है लेकिन इस अलिफ का यहां पर क्या काम है। आपको मैं एक चीज बता दूं, जो अलिफ खाली ना हो उसे हमजा कहते हैं। इसका क्या मतलब है कि अगर एक अलिफ है, अगर इसके ऊपर ज़बर है तो ये अलिफ नहीं है, इसको हम अलिफ ज़बर अ नहीं पढ़ सकते, बल्कि हम इसको हमजा ज़बर अ पढ़ेंगे। अगर इसके नीचे ज़ेर है तो हमजा ज़ेर ए पढ़ेंगे। अगर इसके ऊपर पेश है तो हमजा पेश ओ पढ़ेंगे। लेकिन अगर इसके ऊपर ज़बर ज़ेर पेश कुछ ना हो तो ये हमजा नहीं कहलाएगा, बल्कि ये अलिफ ही कहलाएगा। लेकिन जब इसके ऊपर ज़बर हो तो इसको क्या पढ़ेंगे, हमजा ज़बर अ। अगर इसके नीचे ज़ेर हो तो हमजा ज़ेर ए, अगर इसके ऊपर पेश हो तो हमजा पेश ओ। आप इतना याद रखें, जो अलिफ खाली ना हो उसे हमजा कहते हैं, यानी जिसके ऊपर कोई हरकत हो, कोई एराब हो तो वो हमजा कहलाएगा। इसीलिए मैंने यहाँ पे हमजा और अलिफ को एक साथ लिखा। कुरान मजीद के अंदर जहाँ कहीं पर भी जो अलिफ आएगा लेकिन उसके ऊपर अगर कोई हरकत होगी, कोई एराब होगा तो हम उसको कैसे पढ़ेंगे, हमजा ही पढ़ेंगे। तो आप इसको अच्छे से याद रखें। उम्मीद है आपको
समझ में आया होगा। अब हम चलते हैं हमजा की मिसाल की तरफ। तो अब हम इनकी मिसालों की तरफ चलते हैं। तो आपको एक चीज यहां पे ध्यान रखना होगा कि इजहार नून साकिन और तनवीन का जो हमारा कायदा है, इसमें हमें क्या बताया गया है कि नून साकिन और तनवीन के बाद अगर हरूफ हल्की में से कोई हरफ आ जाता है तो वहां पे बगैर गुन्ना करके उसको पढ़ा जाता है, यानी वहां पे इजहार होता है। लेकिन अब जो हमारी मिसाल है, पहले हम नून साकिन की मिसाल ले लेते हैं हमजा के अंदर ही, और उसके बाद तनवीन की मिसाल ले लेते हैं हमजा के अंदर ही। तो जो हमारी पहली मिसाल है उसको हम ले लेते हैं सूरह माइदा के अंदर आयत नंबर 32 के अंदर। पहले मैं उस आयत करीमा को यहां पे लिख लेता हूं, उसके बाद इंशाल्लाह आपको समझाऊंगा। तो आप इस आयत करीमा पे गौर करें। मैंने यहां पे लिखा मिन अजलि ज़ालिका। तो अब आप यहां पर गौर करें, यहां पे हमारा कायदा था कि नून साकिन और तनवीन के बाद अगर हरूफ हल्की में से कोई हरफ आ जाता है तो वहां पे क्या होता है, वहां पे इजहार होता है। अब आप यहां पे समझे, यहां पे नून साकिन के बाद हमजा आ रहा है। मैंने अभी आपको समझाया कि ये अलिफ जो है ये खाली नहीं है, इसके ऊपर ज़बर है तो ये हमजा हुआ। लेकिन हमारा कायदा क्या है, हमजा हा आइन हा गैन खा, अगर ये नून साकिन और तनवीन के बाद आ जाएं तो इजहार होगा। तो हमजा और अलिफ ये एक ही होते हैं, क्योंकि कुरान के अंदर ऐसा हमजा नहीं लिखा होता तो यहाँ पर इस हमजा को इस्तेमाल किया गया है। ये दोनों एक जैसी हैं, बज़ाहिर इनकी शक्ल अलग है लेकिन पढ़ने में ये एक ही जैसे हैं। जब इस अलिफ के ऊपर हरकत हो तब उसको हमजा पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पे इसके ऊपर ज़बर है तो ये अलिफ नहीं बल्कि हमजा है। तो इसका कायदा क्या है, नून साकिन और तनवीन के बाद हमजा हा आइन हा गैन खा आ जाए तो इजहार होगा। तो नून साकिन के बाद यहां पर हमजा आ रहा है तो यहां पर हमें क्या करना है, नून को गुन्ना नहीं करना बल्कि बगैर गुन्ना के पढ़ना है, यानी इजहार करना है। तो हम इसको कैसे पढ़ेंगे, मिन अजलि ज़ालिक, मिन अजलि ज़ालिक, मिन, हम मिन को पूरा अदा कर रहे हैं, हम मिन नहीं, इक्फा की तरह हम नहीं कर रहे हैं, बल्कि कायदा आज इजहार का चल रहा है। इक्फा का कायदा पिछली क्लास में हमने पढ़ा था, जिसमें हमें जो है नाक में आवाज को 2 से 3 सेकंड तक रोके रखना था। तो यहां पर जो है हम इजहार का कायदा पढ़ रहे हैं, तो यहां पर क्या होगा, इजहार होगा। इजहार कहते ही है जाहिर करने को, तो हमें यहां पे नून को जाहिर करना है। तो कैसे, मिन अजलि ज़ालिक, मिन अजलि ज़ालिक, मिन अजलि ज़ालिक, मिन अजलि ज़ालिक। उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। बिल्कुल आसान कायदा है, सिर्फ मिसालों पर ध्यान रखना है और कायदे को अपने जहन में रखना है। तो अब हम चलते हैं तनवीन की मिसाल की तरफ, जो हमें मिलती है सूरह सौद के अंदर आयत नंबर 29 के अंदर। पहले मैं उस आयत करीमा को यहां पे लिख लेता हूं, उसके बाद इंशाल्लाह आपको समझाऊंगा। तो आप इस आयत करीमा पे यहां पे गौर करें, ये हमजा की ही मिसाल है लेकिन तनवीन की मिसाल है। अब आप यहां पर देखें, मैंने यहां पे लिखा किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन। अब आप यहां पर गौर करें, यहां पर तनवीन आ रही है और तनवीन के बाद हमजा आ रहा है, और हमजा जो है वो हुरूफ हल्की के हुरूफ में से एक हरफ है। तो यहां पर आप देख सकते हैं अलिफ के ऊपर ज़बर है तो ये हमजा हुआ, तो तनवीन के बाद हमजा आया यानी इजहार का जो हरूफ आया, यानी इजहार का हरफ आया, तो यहां पे इजहार होगा। तो कैसे पढ़ेंगे, किताबुन अंज़लनाहु, हमने यहां पे किताबुन, बुन बादो पेश बुन, हमने पूरा तनवीन को अदा किया, यहां पे जाहिर किया। लेकिन अगर आपने यहां पे गौर किया होगा, यहां पे नून साकिन के बाद जा आ रहा है, तो हमने यहां पे किया। हमने यहां पे इक्फा क्यों किया, क्योंकि यहां पे जा जो है ये हुरूफ इक्फा का हरफ है, इसलिए हमने यहां पे नून को इक्फा किया। अगर यहां पर हुरूफ हल्की का कोई हरफ होता तो हमें यहां पर भी जो क्या करना पड़ता, अन करना पड़ता। हमने यहां पे किया, नाक में आवाज को गुन्ना किया, वो इसलिए किया क्योंकि यहां पे नून साकिन के बाद जा आ रहा है और हुरूफ इक्फा का हरफ है, इसलिए यहां पे हमने इक्फा के कायदे को फिट किया। तो हम इसको कैसे पढ़ेंगे, किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारक। आपको समझ में आया होगा, किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारक, किताबुन अंज़लनाहु, किताबुन बुन अंज़लनाहु। तो तनवीन के बाद हमजा आया तो हमने यहां पे इजहार किया, नून साकिन के बाद जा आया तो हमने यहां पे इक्फा किया। क्यों यहां पे इजहार किया, क्यों यहां पे इक्फा किया, हमजा जो है वो हुरूफ हल्की में से एक हरफ है और जा जो है वो हुरूफ
اکفا جو کہ ہم نے پچھلی کلاس میں پڑھا تھا اس کا ایک حرف ہے، اس لیے یہاں پہ گننا ہوا، یہاں پہ اظہار ہوا. یہ آپ کو دھیان میں رکھنا ہے. تو یہ بہت ہی آسان ہے. جب آپ اس پر غور کریں گے، دھیان میں رکھیں گے کہ حروف حلقی کا حرف کون سا ہے، حروف اکفا کا حرف کون سا ہے اور قاعدہ کیا ہے، تو آپ کو جو ہے انشاءاللہ قرآن پڑھنا بہت ہی عمدہ طریقے سے آ جائے گا. آپ یہاں پر غور کریں، کتاب انزلناہ الیک مبارک. تو امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آیا ہوگا. اب ہم چلتے ہیں ہا کی مثال کی طرف. تو اب ہم یہاں پر ہا کی اس مثال کو دیکھیں گے، جس کو ہم لے لیتے ہیں سورہ آل عمران میں سے، آیت نمبر 104 میں سے. تو آپ اس آیت کریمہ پہ غور کریں. میں نے یہاں پہ لکھا وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ. تو میں نے اس کو الگ الگ کر کے پڑھا. اب میں آپ کو یہاں پہ سمجھاتا ہوں. یہاں پہ اگر آپ نے غور کیا، یہاں پہ نون ساکن کے بعد ہا آیا، اور ہا جو ہے وہ حروف حلقی کے حروف میں سے ایک حرف ہے. تو یہاں پہ کیا ہوگا؟ اظہار ہوگا. تو ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ. وَيَن یہ نہیں کرنا ہے، گنہ نہیں کرنا ہے، بغیر گنہ کے پڑھنا ہے، اظہار کرنا ہے. وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ. اور اس کے ساتھ جو آیت ہے وہ منکر ہے. تو نون ساکن کے بعد وہاں پر کاف آ رہا ہے، اس لیے ہم وہاں پہ کیا کر رہے ہیں؟ منکر. وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ. نون کو ہم پورا ظاہر کر رہے ہیں. وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ. تو آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. یہاں پہ ہم نے ظاہر کیا وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ تو امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آیا ہوگا. اب ہم اسی ہا کی دوسری مثال کی طرف چلتے ہیں جو تنوین میں سے ہے. تو اب جو ہماری اسی ہا کی جو دوسری مثال ہے اس کو ہم لیتے ہیں سورہ رعد کے اندر، آیت نمبر 7 کے اندر. آپ اس آیت کریمہ پر غور کریں. تو آپ اس آیت کریمہ پہ یہاں پہ غور کریں. میں نے لکھا انت منذر ولکل قوم ہاد. اب آپ یہاں پر غور کریں، یہاں پہ نون ساکن کے بعد تا آ رہا ہے. تو ہم یہاں پر کیا کریں گے؟ اکفا کریں گے، کیونکہ تا جو ہے وہ حروف اکفا کے حروف میں سے ایک حرف ہے اور نون ساکن کے بعد آ رہا ہے تو اکفا کا قاعدہ ہوگا. تو کیسے پڑھیں گے؟ انت منذر. تو یہاں پر بھی نون ساکن کے بعد ذال آ رہا ہے، اور ذال جو ہے وہ بھی حروف اکفا کا حرف ہے، اس لیے ہم نے یہاں پہ ظاہر نہیں کیا، گنہ کیا. انت منذر ولکل قوم ہاد. قوم ایسا نہیں کرنا ہے، بلکہ قوم من کیوں کیا؟ کیونکہ تنوین کے بعد ہا آ رہا ہے اور قاعدہ جو ہے وہ اظہار کا ہے. تو یہاں پہ اظہار ہوگا. تنوین کو کیسے پڑھیں گے؟ پورا پڑھیں گے، ظاہر کر کے پڑھیں گے. انت منذر ولکل قوم ہاد وَلِكُلِّ قَوْمٍ ہاد. قوم من قوم ہاد. امید ہے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. اب ہم چلتے ہیں عین کی مثال کی طرف. تو اب جو ہماری عین کی مثال ہے اس کو ہم لے لیتے ہیں سورہ انعام کے اندر، آیت نمبر 54 کے اندر. میں پہلے اس آیت کریمہ کو یہاں پہ لکھ لیتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو سمجھاؤں گا. تو اب آپ اس آیت کریمہ پر یہاں پہ غور کریں. میں نے لکھا نفسہ الرحمت انہ من عمل منکم. اب آپ یہاں پر غور کریں، یہاں پہ جو ہے نون ساکن کے بعد عین آ رہا ہے، اور عین جو ہے وہ حروف حلقی کے حروف میں سے ایک حرف ہے. تو یہاں پہ نون کو کیسے پڑھیں گے؟ ظاہر کر کے پڑھیں گے. ہم یہاں پہ گنہ نہیں کریں گے، بغیر گنہ کے پڑھیں گے. کیسے؟ نفسہ الرحمت انہ من عمل منکم. من عمل منکم. یہاں پہ نون ساکن کے بعد عین آیا تو ہم نے من عمل پڑھا،
لیکن یہاں پہ نون ساکن کے بعد کاف آیا اور کاف جو ہے وہ حروف اخفا کے حروف میں سے ایک حرف ہے، تو ہم نے یہاں پہ نون کو کیا کیا؟ اظہار نہیں کیا بلکہ ہم نے اخفا کیا یعنی چھپایا۔ کیسے؟ نفسه الرحمت انه من عمل منکم من عمل منکم من عمل منکم من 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 کوئی کھینچا نہیں، کوئی ہم نے اس کو 2-3 سیکنڈ تک نہیں کھینچا بلکہ اظہار کیا، سیدھا ظاہر کیا۔ من عمل منکم منکم منکم، تو من اس کو ہم نے گنہ کر کے پڑھا کیونکہ کاف آ رہا ہے نون ساکن کے بعد جو کہ اخفا ہے، لیکن ہمارا جو قاعدہ ہے وہ اظہار کا ہے۔ نون ساکن کے بعد عین آیا اور یہاں پہ اظہار ہوا۔ نفسه الرحمت انه من عمل منکم۔ تو اب ہم چلتے ہیں تنوین کی مثال کی طرف، جو اسی آیہ کریمہ کے اندر، جو سورہ انعام کے اندر آیت نمبر 54 کے اندر ہی ملتی ہے۔ تو پہلے میں اس آیہ کریمہ کو یہاں پہ لکھ لیتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو سمجھاؤں گا۔ تو آپ اس آیہ کریمہ پہ یہاں پہ غور کریں، میں نے لکھا بِآیاتنا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ۔ اب آپ یہاں پر دیکھیں، یہاں پہ تنوین کے بعد عین آ رہا ہے، اور عین جو ہے وہ حروف حلقی کے حروف میں سے ایک حرف ہے، تو یہاں پر کیا ہوگا؟ یہاں پہ اظہار ہوگا، یہاں پر ظاہر ہوگا۔ بِآیاتنا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ سَلَامٌ من علیکم سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم بآیاتنا فقل سلام علیکم سلام علیکم۔ تو امید ہے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ اب ہم چلتے ہیں ہا کی مثال کی طرف۔ تو آپ اس آیہ کریمہ پہ یہاں پہ غور کریں، میں نے لکھا معرضین وکانوا ینحتون۔ اب آپ یہاں پر غور کریں، یہاں پہ نون ساکن کے بعد ہا آیا، اور ہا جو ہے وہ حروف حلقی کے حروف میں سے ایک حرف ہے، تو یہاں پہ نون ساکن کو کیسے پڑھیں گے؟ ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ کیسے؟ معرضین وکانوا ینحتون وکانوا ینحتون وَكَانُوا يَنْحِتُونَ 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 يَنْحِتُونَ۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ اب ہم چلتے ہیں تنوین کی مثال کی طرف۔ تو اب جو ہم تنوین کی مثال لے لیتے ہیں، اس کو ہم لے لیتے ہیں سورہ بقرہ کے اندر، آیت نمبر 35 کے اندر۔ تو سورہ بقرہ کی آیہ کریمہ جو یہاں پہ میں نے لکھی، جو آپ سبوں کو یاد بھی ہوگی، مشہور ہے، تو یہاں پر دیکھیں وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا۔ تو یہاں پر اگر آپ غور کریں، نون ساکن کے بعد ہا آ رہا ہے، لیکن ہمارا ہا کا بیان ہے، اور یہاں پہ ہا بھی آ گیا، تو ہمیں یہاں پر بھی اظہار کرنا ہے، یہ آپ کو ذہن میں ہونا چاہیے۔ وَكُلَا مِنْهَا مِنْهَا مِنْهَا۔ تو اب آگے چلتے ہیں، رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا۔ یہاں پہ دو زبر ہے، تنوین ہے، تو تنوین کے بعد ہا آیا، یہ والا ہا آیا، تو تنوین اور نون ساکن کے بعد اگر حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جاتا ہے، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا آ جاتا ہے، تو وہاں پہ کیا ہوتا ہے؟ اظہار ہوتا ہے۔ تو یہاں پر ہا آیا تنوین کے بعد، تو یہاں پر کیا ہوگا؟ دال الف دو زبر کو ہم پورا پڑھیں گے اظہار کر کے، دن دن ایسے۔ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا رَغَدًا۔ تو امید ہے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ تو اب ہم چلتے ہیں غین کی مثال کی طرف۔ تو اب جو ہماری تنوین کی مثال ملتی ہے، اس کو ہم لے لیتے ہیں سورہ فاطر کے اندر اور آیت نمبر 28 کے اندر۔ تو پہلے میں اس آیہ کریمہ کو یہاں پہ لکھ لیتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو سمجھاؤں گا۔ تو اب آپ اس مثال کی طرف غور کریں، یہاں پہ ہم نے لکھا ان اللہ عزیز غفور۔ اب آپ یہاں پر دھیان دیں، یہاں پر زا کے اوپر جو ہے تنوین آ رہی ہے، دو پیش آ رہا ہے، اور اس کے بعد یہاں پر غین آ رہا ہے، اور غین جو ہے یہ حروف حلقی کے حروف میں سے ایک حرف ہے، اور تنوین کے بعد آ رہا ہے، تو یہاں پر کیا ہوگا؟ اظہار ہوگا، یعنی بغیر گنہ کر کے ہم اس کو ادا کریں گے۔ تو جب ہم اس کو پڑھیں گے، ان اللہ عزیز غفور، عزیز زن
ذن غفور، عزیز غفور، عزیز غفور۔ اب آپ یہاں پر آئیے، یہاں پہ اللہ کا نام ہے، یہ بھی ہم نے پچھلی کلاس میں پڑھا تھا، دا رول آف لیٹر لام، کہ اللہ کے لام کا قاعدہ کیا ہے۔ یہاں پر اللہ کا نام ہے اور اللہ کے نام سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہے، تو اللہ کے لام کو ہم پر پڑھیں گے۔ تو کیسے پڑھیں گے؟ ان اللہ، ان اللہ۔ آپ کو تجوید کا ہر رول پتہ ہونا چاہیے، آپ کو تجوید کے ہر قواعد جو ہے وہ معلوم ہونے چاہیے، وہ یاد ہونے چاہیے۔ جیسے اگر آپ یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ نون مشدد ہے تو یہاں پر کیا ہوگا؟ یہاں پہ گننا ہوگا 2 سے 3 حرکت کا، اور اس کے بعد اللہ کا نام ہے، اللہ کے نام سے پہلے والے پر زبر ہے، تو اللہ کے لام کو ہم پر پڑھیں گے، باریک نہیں پڑھیں گے۔ اسی طرح آگے چلیں گے تو یہاں پر اگر آپ دیکھیں گے، یہاں پر تنوین ہے، تنوین کے بعد غین ہے، اور یہاں پر کیا ہوگا؟ یہاں پہ اظہار ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ تنوین کے بعد اظہار کا حرف آ رہا ہے، یعنی اظہار کے جو حروف ہیں ان میں سے ایک حرف آ رہا ہے، تو یہاں پہ اظہار ہوگا۔ جب آپ ہر قاعدے کو ایسے ہی آیت میں فٹ کرو گے تو آپ کو جو ہے وہ آیت، وہ قرآن پڑھنا جو ہے آسان ہو جائے گا۔ تو اب ہم چلتے ہیں خا کی مثال کی طرف، تو آپ دھیان رکھیں۔ اب آپ اس آیت کریمہ پر غور کریں جو کہ سورہ نساء کی آیت نمبر 35 ہے۔ یہاں پہ ہم نے لکھا وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعَثُوا۔ اب آپ یہاں پر دھیان دیں، یہاں پہ نون ساکن ہے، اس نون ساکن کے بعد خا آ رہا ہے، اور خا جو ہے یہ حروف حلقی کے حروف میں سے ایک حرف ہے، تو یہاں پر کیا ہوگا؟ یہاں پہ اظہار کا قاعدہ ہوگا، تو ہم نے نون کو کیا کرنا ہے؟ نون کو ہمیں ظاہر کرنا ہے، بغیر گنہ کے ادا کرنا ہے۔ تو ہم جب اس کو پڑھیں گے وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا، وَإِنْ خِفْتُمْ، وَإِنْ خِفْتُمْ، وَإِنْ خِفْتُمْ، وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعَثُوا، وَإِنْ خِفْتُمْ، وَإِنْ خِفْتُمْ۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ تو اب ہم چلتے ہیں تنوین کی مثال کی طرف، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک بات سمجھا لوں۔ سورہ فیل اور سورہ قریش جو ہے وہ ہم سبوں کو یاد ہوتا ہے۔ اب میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ سورہ فیل جب ہم پڑھتے ہیں اس میں جو ہے اظہار کیسے استعمال ہوتا ہے اور اخفا کیسے استعمال ہوتا ہے۔ سب سے پہلے ہم سورہ فیل کو پڑھتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل۔ طیرا ابابیل، طیرا ابابیل کیوں ہوا؟ اگر آپ دیکھیں طیرا ابابیل ایسے ہوا، یہاں پہ جو ہے را الف دو زبر رن ہوتا ہے، اور اس کے بعد یہاں پر حمزہ آ رہا ہے، اور قاعدہ کیا ہے؟ جب نون ساکن اور تنوین کے بعد حروف حلقی کے حروف میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں پر کیا ہوگا؟ اظہار ہوگا۔ اب حمزہ جو ہے وہ حروف حلقی کا حرف ہے، اور یہاں پر تنوین کے بعد آ رہا ہے تو یہاں پر اظہار ہوتا ہے، اسی لیے ہم پڑھتے ہیں طیرن ابابیل، طیرن ابابیل، ایسے نہیں پڑھتے بلکہ طیرن کرتے ہیں، بالکل ظاہر کرتے ہیں۔ آدھے لوگ جو ہے وہ طیرن، ایسا بھی میں نے سنا ہے، وہ طیرن کرتے ہیں، بلکہ ایسا نہیں ہے بلکہ طیرن ہے۔ تو اب ہم چلتے ہیں سورہ قریش کی طرف، جیسے ہم پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جوع۔ یہاں پہ ہم نے نون کو کیوں اکفا کیا؟ ہم نے یہاں پہ کیوں کھینچا؟ کیونکہ من جوع، اگر آپ دیکھیں ایسے من جوع، نون ساکن کے بعد ہمیں جیم آ رہا ہے یہاں پہ، تو جیم جو ہے وہ حروف اخفا کا حرف ہے۔ اب آدھے لوگ ایسے ہیں جن کو میں نے خود سنا ہے جو من جو پڑھتے ہیں، اصل میں من نہیں ہے، من اخفا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ جیم آ رہا ہے، جیم جو ہے وہ حروف اخفا کا حرف ہے۔ اگر آپ دیکھیں تا ثا جیم، تو جیم جو ہے یہ تیسرا حرف ہے جو حروف اخفا میں سے آتا ہے، تو یہاں پہ ہم تبھی کیا کرتے ہیں؟ من جوع، من جوع، من جوع۔ تو جب ہم پڑھتے ہیں لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ
وآمنہم من خوف، من خوف. پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ وآمنہم، اگر آپ دیکھیں ہم کرتے ہیں من خوف، یہاں پہ نون ساکن کے بعد خا آ رہا ہے، اور خا جو ہے وہ حروف حلقی کا حرف ہے، تو اسی لیے ہم یہاں پہ اظہار کرتے ہیں. وَآمَنَهُم مِّن خوف. من خوف نہیں ہوگا، کیوں؟ کیونکہ یہاں خا جو ہے یہ حروف حلقی کا حرف ہے، اور وہاں پہ من جو وہ کیوں کیا؟ کیونکہ وہاں پر جیم جو ہے وہ حروف اخفا کا حرف ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ آپ کو جو ہے حروف حلقی یاد ہونے چاہیے، حروف اخفا یاد ہونے چاہیے، ادغام کے حرف یاد ہونے چاہیے، اور انشاءاللہ میں آگے کلاس میں جب آپ کو یہ پڑھاؤں گا تو آپ ساتھ میں جو یہ حروف ہیں ان کو اپنے ذہن میں رکھیے گا، کیونکہ آگے آنے والی کلاس میں آپ کو یہ بہت زیادہ کام آنے والے ہیں. اس کی ایک نوٹ بک بنائیں اور آپ ان حروف کو لکھیں اور ان کو ذہن نشین کر لیں، ان کو یاد کر لیں، اور انشاءاللہ آپ جو ہے قرآن بہت ہی عمدہ طریقے سے پڑھ پائیں گے. تو ہماری جو تنوین کی مثال ہے اس کو ہم پہلے یہاں پہ لکھ لیتے ہیں. اب آپ اس آیہ کریمہ پر غور کریں. یہ جو آیہ کریمہ ہے یہ سورہ نساء کے اندر آیت نمبر 35 کے اندر ہے. ہم نے یہاں پہ لکھا ان اللہ کان علیما خبیرا. اب آپ یہاں پر غور کریں، میم الف دو زبر من ہوتا ہے تو تنوین آ گئی، تنوین کے بعد یہاں پر خا آ گیا، اور خا جو ہے وہ حروف حلقی کے حروف میں سے حرف ہے، تو یہاں پر ہم نے کیا کیا؟ اظہار کیا، ہم نے تنوین کو ظاہر کیا. پورا پڑھا کیسے؟ ان اللہ کان علیما خبیرا. علیما، علیما، من علیما خبیرا، علیما خبیرا. امید ہے آپ کو یہ مثالیں ساری سمجھ میں آئی ہوں گی. تو مجھے اجازت دیجیے، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس بام نے پالا ہے آغوش محبت میں، تجھے